اسسٹنٹ کمشنر ملک وال سید اسد عباس شرازی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، وہ ملک وال اور گرد و نواح کی عوام کے لیے کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے اہم پیغامات دیں گے۔ جی سر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے جی ہمارے ملک کی صورتحال ہے اس وقت، کرونا وائرس کے حوالے سے دنیا اپنا جو ورکنگ کر رہی ہے، ڈبلیو ایچ او، باقی دنیا کے تمام ممالک، لیکن تمام ممالک میں ایک چیز کامن ہے، وہ ہے اس وقت کرونا وائرس سے بچاؤ کا علاج جو بتایا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ اپنے آپ کو سیلف آئسولیٹ کریں۔ ایک لفظ استعمال ہو رہا ہے پوری دنیا میں، سوشل ڈسٹینسنگ، مطلب یہ کہ اپنے آپ کو جو ہے وہ معاشرے سے، اپنے آپ کو کسی بھی معاشرے سرگرمی سے، معاشرتی سرگرمی سے اپنے آپ کو علیحدہ کریں۔ آپ جتنا علیحدہ رہیں گے اس میں اتنی آپ کی بچت ہے، ادروائز آپ اپنے آپ کو، اپنے گھر کو، اپنے محلے والوں کو خطرے میں ڈالیں گے۔ تو یہ بنیادی بات ہے اس میں۔ سر، یہ جو لوگ باہر نکل آتے ہیں اور ان کے لیے کیا پیغام ہے، یہ گھروں میں رہیں؟ جی بالکل، ان کے لیے تو اب پیغام بھی ہے اور حکومت نے آرڈرز بھی کر دیے ہیں، اگر کوئی بندہ ہمیں غیر ضروری طور پہ سڑکوں پہ نظر آیا اور اس کے پاس کوئی وجہ نہ ہوئی، وجہ کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کوئی اپنے ایک بندہ گھر سے اپنا آ کے اپنی گروسری کر سکتا ہے، یا پھر جو ہے کوئی گھر سے باہر آ کے کوئی روٹی لے سکتا ہے، تندور وغیرہ سے بات ہے، اجازت ہے، یا کوئی پیٹرول ڈلوانے آ رہا ہے، یہ بات تو سمجھ آتی ہے، لیکن کوئی ہمیں ویسے نظر آ گیا، کوئی سیر و تفریح کرتا ہوا، تو بڑے کلیئر آرڈرز ہیں کہ ایسے بندے کو ہم نے فوری طور پہ ایف آئی آر بھی دینی ہے، اس کو فوری طور پہ پھر ہم کسی اور طرح جیل بھیج کے اس کو جانا پڑے گا، وہاں پہ جا کے وہ سیلف آئسولیٹ ہو جائے گا پھر۔ سر، یہ آپ کے پاس کوئی ایسی انفارمیشن ہے کہ یہ لاک ڈاؤن کتنے دنوں تک رہے گا؟ دیکھیں، یہ لاک ڈاؤن ایگزیکٹلی ہم اس پہ اس لیے نہیں کچھ کہہ سکتے کہ اگر تو لاک ڈاؤن کی پابندی، یہ میں آپ سے کہہ سکتا ہوں، اگر پوری طرح سے ہوئی تو پھر ہم اس کے اوپر بہت جلدی اس کے اوپر قابو پا لیں گے اور اس سے باہر آ جائیں گے، لیکن اگر اس کی پابندی ہی نہ ہوئی تو پھر یہ لاک ڈاؤن تب تک چلے گا جب تک لوگ اس کی وائلیشن کرتے رہیں گے، یہ بنیادی بات ہے اس میں۔ جی بہت شکریہ، یہ تھے اسد عباس شرازی صاحب جو اسسٹنٹ کمشنر ہیں ملک وال، انہوں نے